أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسنینی وظائف ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید دوستو میں ایک حدیث مبارک لے کر حاضر ہوا ہوں دوستو حدیث سنانے جا رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کائنات میں کوئی کسی کا اتنا ان شدت سے انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے دوستو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ